بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء تراويح. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار، يا مجير يا مجير يا مجير. نوٹ، یہ والعظمتی ہے، یعنی وا زبر کے فتح کے ساتھ ہے، والعظمتی غلط ہے. السلام علیکم ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل قرآن موٹیویشن لیسن کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے.